کیوں مظلوم کی بات کو بھولے آنا قاتل البرا ظلم پہ جو چپ ہے وہ ظالم قالا حسین ابن سہرا ظلم پہ گر سر کو ہے جھکانا خود کو حسینی نہ کہنا شرمندہ کر تم کو بھی کرے گا آج کا یوں زندہ رہنا سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا ظلم کے خلاف جتنی دیر سے اٹھو گے اتنی ہی زیادہ قربانی دینی پڑے گی جاگو مٹی ساری وقت قیام آ گیا دیتا ہے مقتل صدا اور کل لو ذرا ہو چکا فیصلہ وقت نے باخود لوح پہ لکھ دیا شکوہ کرنا نہیں اب نہ اٹھے اٹھے اگر تم اس کے کب آگ گھر جلا ڈالے ہوتے ہیں کتنے مکان چھتا نہیں کیا دھواں کب سے غفلت میں ہو ہوش اس کو کر زندہ ہو دوست کو یہ گواہی کربلا مکتب پھر کیوں بٹے ہوئے ہیں سب ہر شہ مشرق ہیں پہچان عشق حسین ہے خدا کی قسم ایک ہو جائے تو یہ پہلے سے تم سب کو دیں گے تم حسینی ہو دیکھے یہ سارا جہاں پر ہوئے حملے سے ہنسی نوجوان قربان جی پہ تھی ماں ان کی لاشوں پہ مائے محبت ہو گیا ہے غزہ ہم تماشا اس سے پہلے کہ رونے لگے اپنی عذاب کے نوکر تھے سرمایہ ملت کا تھے باقی نہیں وہ رہے سپت جعفر ہو یا ناصر عباس ہو وہ تبھی ہادی آصف کربلا چیخ کر تم سے کہتا ہے لگی اس کا ہے واسطہ جس کی چادر چنی اس کا ہے واسطہ
آثار کا رنگ بدلتا رہا، جس کے دل سے رضا صدا پڑھنا، چاہے وہ منبر ہو یا خودار کا مرحلہ، عزم کردار سے، حق کے اظہار سے، اپنی کردار سے، اپنے کردار سے، اس کو ثابت کرو پھر کہو برمنا، برمنا